बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे पाकिस्तान स्टील मिल के हवाले से। आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से जो कमेटी स्टील मिल के हवाले से बनाई गई है, उसने आज मुख्तलिफ मजदूर रहनुमाओं से मुलाकात की और एक पूरा वफ्द जो है वो स्टील मिल के मज़दूरों और उनके रहनुमाओं से उन्होंने मुलाकात की, मशावरत की और ये फैसला किया गया कि अब स्टील मिल के इशू पर क्या किया जाए, यानी किस तरह से सिंध हुकूमत जो है वो स्टील मिल को टेक ओवर कर सकती है। आपको ये बताते चलें कि इस ज़िम्न में जो फैसला किया गया है वो ये है कि सिंध हुकूमत की जानिब से ख़त लिखा जाएगा वफाक को, और ये ख़त जो है वो सिंध हुकूमत के तर्जुमान मुर्तज़ा वहाब ड्राफ्ट करेंगे। साथ ही साथ सिंध असम्बली में करारदाद भी पेश की जाएगी जिसे मंजूर किया जाएगा पाकिस्तान स्टील मिल को सिंध हुकूमत की जानिब से टेक ओवर करने के हवाले से। मुख्तलिफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा इस मौके पर मौजूद थे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा जनाब वक़ार मेहदी साहब। अस्सलाम वालेकुम वक़ार भाई, खुश आमदीद कहते हैं सर प्रोग्राम खबर की खबर में। बहुत शुक्रिया सर, आज ये जो कमेटी जो कि बनाई गई थी, ख़ास तौर पे बनाई गई है स्टील मिल के इस मसले को हल करने के लिए, तो सर क्या फ़ैसला किया गया है जो मजदूर रहनुमा है उनसे मशावरत के बाद? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, ये चीफ मिनिस्टर साहब ने कैबिनेट की एक सब कमेटी बनाई जिसके सरबरा नासिर शाह साहब हैं, सईद गनी साहब हैं, मैं हूँ, मुर्तज़ा साहब उस कमेटी के मेंबर हैं। तो हमने स्टील मिल की जो एक्शन कमेटी है उसके तमाम जो यूनियंस हैं उनके रहनुमाओं को, जो कमेटी के मेंबरान उनको बुलाया था और ये मीटिंग लास्ट वीक होनी थी, लेकिन लास्ट वीक वो कराची शहर में जो धरने थे उसकी वजह से पोस्टपोन हो गई थी। लेकिन आज ये मीटिंग हुई है और उसमें उनका मौक़िफ़ हमने मजदूरों का सुना है। उन्होंने अपनी डिमांड्स भी बताई हैं, जो उनकी याददाश्त है वो भी दी है उन्होंने। अच्छा, उसमें फैसला ये हुआ है कि उनको हमने गुजारिश की है कि आप अपना एक खत हमें ड्राफ्ट करके दे दें, जो खत हम जो चीफ मिनिस्टर साहब हुकूमत पाकिस्तान को लिखेंगे स्टील मिल के हवाले से, उसमें जाके उनके निकात इनकॉर्पोरेट कर लिए जाएं। तो वो हफ्ते को इंशाल्लाह दोबारा वो मीटिंग इंशाल्लाह शेड्यूल है और हफ्ते के दिन दोबारा बैठेंगे और इंशाल्लाह वो अपना ड्राफ्ट ले आएंगे और हम वो खत में इनकॉर्पोरेट करके जो भी उनकी उसमें पॉइंट्स होंगे उनको वो खत इंशाल्लाह हम यहाँ से नेक्स्ट वीक में फेडरल गवर्नमेंट को भेजेंगे, जिसमें हम तशवीश का इजहार करेंगे और इसकी मुखालफत हमने की है पहले भी, लेकिन चीफ मिनिस्टर साहब एक ऑफिशियली खत के जरिए भी वफाक हुकूमत को आगाह करेंगे कि ये जो मजदूर दुश्मन पॉलिसी अख्तियार की है गलत है और स्टील मिल को जो है उसको चलाने के लिए टेक्निकली बुनियादों पे फनी माहिरीन की कमेटी बना के उसको चलाया जा सकता है। इसमें मजदूरों का कोई कसूर नहीं है और जो भी रिपोर्ट्स पहले बनी है उसमें भी ये बताया गया है कि मजदूरों का कसूर नहीं थी, लेकिन जो हुकूमत थी उस वक्त की 2015 में या 16 में, उस वक्त जो गैस का बुरान पैदा किया गया, गैस की सप्लाई बंद की गई, जिसकी वजह से बहुत नुकसान हुआ। तो इंशाल्लाह हम मजदूरों के साथ हैं। इस जो 4,500 मजदूर निकाले गए हैं उसके खिलाफ जो है वो हाई कोर्ट में भी और सुप्रीम कोर्ट में भी पिटीशन दायर हैं और सिंध हुकूमत भरपूर और खासतौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल जरदारी साहब की हिदायत पर ये कमेटी तश्कील दी गई है और हम उनके जो एहतजाज है उसमें भी जो पुरअमन एहतजाज है उसमें उनके साथ हैं और इंशाल्लाह जो आगे सिलसिला चलेगा उसमें भी इंशाल्लाह हम उनकी भरपूर मदद करेंगे और इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश होगी कि कोई भी मजदूर इस चैनल से ना निकाला जाए। सर, अब सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि वफाकी हुकूमत का एक इल्ज़ाम ये भी है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में पाकिस्तान स्टील में काफ़ी भर्तियां की गई जो कि सियासी बुनियादों पे की गई, और ये जो मजदूर जिनको इस वक्त बरतरफ किया गया है, जब मेजॉरिटी वो लोग हैं जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भर्ती किए गए। क्या ये बात दुरुस्त है सर? नहीं जी, देखिए बात ये कि एक तो पीपल्स पार्टी की हमेशा से ये पॉलिसी रही है कि वो लोगों को रोजगार फराहम करती है, लेकिन इस दौर में क्योंकि अगर आप देखें तो 1999 से 2008 तक का जो दौर था वो तो हमारा नहीं था, उससे जनाब मुशर्रफ साहब थे, उससे पहले नवाज शरीफ साहब थे। ये भर्तियां उस दौर की भी हैं और कुछ हमारे दौर की भी हैं और हमने तो उन मुलाजमीन को जो कॉन्टेक्ट पे रखे गए थे साबका हुकूमत के दौर में उनको भी हमने उनको रेगुलाइज किया है, उनको तो रेगुलाइज भी हमने किया है। तो अच्छा। हमें तो रोजगार तो हम देते हैं और रोजगार देने की हमेशा पॉलिसी, और आपको बताऊं कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पर नौकरियां देने के इल्जाम पे एहतसाब का केस चला था। नौकरियां क्यों दी?
یہ کیس ان پہ بنایا گیا. تو ہم تو نوکری دیتے ہیں اور ہم تو کسی بھی مزدور کو کسی بھی مزدور کی چھت کو چھیننے کے خلاف ہیں. ہم تو چولہا بھی دینا چاہتے ہیں اور چھت بھی فراہم کرنا چاہتے ہیں, اور یہ حکومت جو ہے ان سے چھت بھی چھین رہی ہے اور چولہے بھی ٹھنڈے کر رہی ہے ان کے. تو آپ وقار بھائی سر قطع کلامی معاف سر, کوئی پلان کیا گیا ہے کہ اسٹیل مل, ظاہر سی بات ہے سر وفاقی حکومت نواز شریف کی گورنمنٹ میں بھی یہی ہوا کہ جو آخر کا ٹینیور تھا آخری 2 سال اس میں اسٹیل مل کی پروڈکشن روک دی گئی, خسارے میں چلی گئی. 2.5 سال اس حکومت کو ہو گیا, اس نے بھی کوئی چلانے کی کوشش نہیں کی ہے. سندھ حکومت کی جانب سے کوئی پلان بنایا جا رہا ہے کہ کس طریقے سے اتنی بڑی سر ایک وائٹ ایلیفینٹ کی طرح یہ انڈسٹری ہے جو گو کہ بہت پروفیٹیبل بھی ہو سکتی ہے, لیکن کوئی پلاننگ کی گئی کہ اس کو چلایا کس طرح جائے گا؟ جی بالکل, ہم اس پہ حل لکھ رہے ہیں اور اس پہ ہم انشاءاللہ کمیٹی بھی بنائیں گے اور اس پہ ہم ایک ٹیکنیکل رپورٹ بھی لیں گے ان سے کہ اس کو کس طرح سے اس کی ریوائول ممکن ہو سکتی ہے. اور یہ ایک منافع بخش ادارہ ہے اور سب سے دیکھیں سب سے بڑی بات ہے کہ ہمارا اس کے ساتھ ایک جذباتی تعلق ہے اس اسٹیل مل کے ساتھ, کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو نے اس کی سنگ بنیاد رکھا تھا, جبکہ اس سے کتنی مخالفت کی جاتی ہے کہ اس کو کراچی میں نہ لگایا جائے, لیکن سید بھٹو نے کہا کہ کراچی میں لگے گی اور کراچی کے لوگوں کو روزگار ملا اس سے. ہزاروں لوگوں کو اس سے اس زمانے میں 70s کے زمانے میں 80s کے زمانے میں روزگار اس سے ملا ہے. تو ہم کیسے اس کو ختم کرنے دیں گے؟ ہم نے کبھی ہماری پالیسی نہیں, ہم اس کو انشاءاللہ اس کے لیے جدوجہد کریں گے اور جو بھی بن سکا انشاءاللہ اس کو اگر کوئی ٹیکنیکلی طور پہ اس کو وائبل ہوا تو اس کو ہم ٹیک اوور کریں گے. اس کو حکومت سندھ بھی دیکھیں گے, اگر ممکن ہو تو اس کو چلائیں گے ہم. تو ہم سر تو یعنی اس کی ملکیت لے لی جائے گی, اس کے بعد اگر یہ منافع بخش ہو جاتی ہے تو کیا اس کا منافع وفاق کو دیا جائے گا؟ انٹرویننگ پیریڈ میں ایک بہت بڑا اماؤنٹ ہے. نہیں, اگر سندھ حکومت اس کو چلائے گی تو سندھ حکومت اس کا منافع اپنے پاس رکھے گی. یہ تو جب وفاق سے لے لیں گے تو سندھ حکومت کی ملکیت ہوگی اگر اس وقت کوئی فیصلہ ہوتا ہے تو. اچھا, یعنی ان کو کیسے دیں گے؟ تو ہم کوشش کریں گے کہ اس میں مزدوروں کے بھی رائٹس جو ہے وہ متاثر نہ ہو اور یہ منافع بخش ادارہ ہو. اس سے لوگوں کو پاکستان کو فائدہ پہنچے, اس سے پاکستان کی معیشت کو فائدہ پہنچے گا اس سے. سر بس آخری آپ سے 1-2 سوال یہ کرنا چاہوں گا کہ اس وقت پاکستان اسٹیل مل کی جو یعنی زمین ہے, جو کالونی ہے, جو زمین ہے, وہ تمام وہ سر حکومت پاکستان یعنی وفاقی حکومت کی ہے یا سندھ حکومت کی ہے سر؟ لیکن جی ہم نے یہ اسٹیل مل کی زمین دی تھی اسٹیل مل کے لیے, اس میں سے 19,000 ایکڑ زمین ہماری ہے, جس پہ اصل میں تو ان کی بنیاد اور ان کی نیت جو خراب ہے اس زمین پہ خراب ہے. یہ اپنے جو ان کے دوست ہیں اور جو ان کی ایک فین کمپنی ہے اس کو یہ بیچنا چاہتے ہیں, ان کو دینا چاہتے ہیں کوٹلی کو مل. تو ہم کبھی بھی سندھ حکومت کا ایک چپا ایک ان زمین وفاق حکومت کو غصب نہیں کرنے دیں گے. جس طرح یہ آئی لینڈ کا مسئلہ ہے اس طرح سے یہ ہر جگہ یہ نظر جمائے بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن اگر ان کی نیت صحیح ہوتی ہے, وہ اسد عمر صاحب کہاں گئے؟ اسد عمر صاحب سے سوال کرے نا کہ اگر اس کے ساتھ کچھ ہوا تو میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں گا. آج وہ کہاں کھڑے ہیں؟ وہ تو عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں, مزدور کے ساتھ کھڑے نہیں ہیں. تقریر کی تھی آ کے اسٹیل مل کے دروازے پہ انہوں نے. سر ایک آخری سوال بس آپ سے یہ کہنا چاہوں گا سر کہ اس وقت اسٹیل مل کے سی او جو ہیں چیف ایگزیکٹو آفیسر, ان کے گھر کا گھراؤ کیا ہوا ہے, یہاں تک کہ ان کی راشن اور پانی کی جو ترسیل ہے نا اس کو بھی روک دیا گیا تھا. آج بڑی مشکل سے ان کے گھر میں کچھ راشن پہنچایا گیا. سر آپ نہیں سمجھتے کہ کم از کم جو مزدور رہنما ہیں یا جو مزدور ہیں ان کو کم از کم اتنا کول ڈاؤن کیا جائے کہ ان طریقوں پر وہ نہ جائیں؟ دیکھیں وہ پہلے یہ کہا گیا پانی کی لائن کاٹتی ہے, وہ بھی ہم نے تحقیقات کرائی ہے, اس میں بھی کوئی ایسی صداقت نہیں تھی. اور ہم نے یہ کہا ہے کہ جی دیکھیں بات یہ کہ آپ پرامن احتجاج کریں, کسی کا دروازہ اس طرح سے نہ روکیں, اور وہاں وہ بیٹھے ضرور ہیں لیکن جو بنیادی ان کو ضرورت ہے وہ انشاءاللہ اس میں کوئی رکاوٹ نہیں پیدا ہونے دیں گے. ڈپٹی کمشنر صاحب بھی ہمارے رابطے میں ہیں, حکومت سندھ بھی, اور ملازمین کا احتجاج جاری ہے اور انہوں نے ہم نے کہا کہ وہ احتجاج ضرور کریں. وقار بھائی سندھ پولیس بے بس نظر آتی ہے, میرے پاس فوٹیج بھی موجود ہے, آج ہم نے خبروں میں بھی چلایا ہے کہ وہ سندھ پولیس بھی کھانا لے جانے کی کوشش کر رہی ہے اور مزدور ان کو روک رہے ہیں. صاف مطلب یہ تمام جگہ چلی ہے سر آج. اچھا نہیں, اگر ایسا ہوگا اس کو دیکھ لیں گے. اور مزدور رہنما آج آئے تھے, انہوں نے بھی اس بات کو کا انکار کیا کہ ہماری طرف سے تو ایسی کوئی بھی رکاوٹ نہیں ہے, لیکن انشاءاللہ جو بھی ہوگا انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ کوئی ایسا پیدا نہ ہو. آپ کو معلوم ہے کہ پہلے احتجاج چل رہا تھا, ٹریک بھی بند تھا, تو سندھ حکومت کے نمائندوں نے اور پیپلز پارٹی نمائندوں نے ان کو سے رابطہ بات چیت کر کے ٹریک بھی کھلوایا تھا ٹرین کا, اگر آپ کو یاد ہو ماضی جی ہفتے کو مہینہ پہلے کی بات ہے. بالکل باقاعدہ جو ریلوے ٹریک ہے اس پر دھرنا دے دیا گیا تھا اور باقاعدہ مذاکرات کر کے پھر ان سے بات چیت کر کے ان کو سمجھا کے ٹریک کھلوایا تھا تاکہ مسافروں کو تکلیف ہو رہی تھی, عام آدمی پریشان ہوتے, اس لیے
ہم نے ان کو بھی وہ کیا تھا، لیکن ان کا احتجاج جائز ہے، ان کا احتجاج کو پر نوٹس دینا چاہیے پرائم منسٹر صاحب کو چاہیے کہ ان کی بات سنی جائے، ان کے خلاف جو الزامات وفاقی کابینہ اٹھائے اس کو دیکھا جائے، وہ اس کو نظر ثانی کریں، اور ہم بالکل ساتھ دیں گے ویسٹ پاکستان سے مل کے مزدوروں کا، ہم ان کے پاکستان پیپلز پارٹی ان کے ساتھ ہے۔ ٹھیک ہے سر، بہت بہت شکریہ وقار بھائی، آپ نے پروگرام میں شرکت کی۔ ناظرین، سینئر پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما وقار مہدی صاحب ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ کوشش یہ کی جائے گی کہ اس مسئلے کو جو ہے نا بآسانی حل کیا جا سکے۔ ساتھ ہی ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ باقاعدہ ٹیک اوور کر کے اس کے بعد اس اسٹیل مل کو چلانے کی کوشش کی جائے گی۔ ناظرین، چھوٹا سا وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد جب آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تو آپ کی ملاقات کرائیں گے ہم رہنما جماعت اسلامی سے اسامہ رضی صاحب سے، اور ان سے یہ جانیں گے کہ جو اب جو ایک تحریک یا ایک موومنٹ جو کہ جماعت اسلامی کی جانب سے چلائی جا رہی ہے کہ حق دو کراچی کو، اس کے حوالے سے اب دھرنوں کا اعلان کر دیا گیا ہے، تو کل سے کس طرح کے دھرنے دیے جائیں گے، کس طرح سے ان کو امپلیمنٹ کیا جائے گا، کیا اس سے حاصل ہوگا، کیا مقاصد ہیں، ان تمام چیزوں میں بات ہوگی، لیکن ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر۔ جی ناظرین، ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں خبر کی خبر۔ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال، اور ناظرین اب ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے کراچی میں جو کل سے دھرنے ہونے والے ہیں ان کے حوالوں سے، جو کہ جماعت اسلامی کی جانب سے آج ایک پریس کانفرنس کی گئی دارا نور کراچی میں، جہاں امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم صاحب نے اعلان کیا کہ اب حق دو کراچی کو یہ جو تحریک چلائی گئی ہے، اب اس کا دوسرا مرحلہ جو ہے اس کو شروع کیا جائے گا، اور اس میں دھرنے دیے جائیں گے تاکہ کراچی کی عوام کو ان کا حق دلایا جا سکے۔ اسی حوالے سے بات کرنا چاہیں گے، ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں رہنما جماعت اسلامی اسامہ رضی صاحب۔ السلام علیکم سر۔ جی وعلیکم، خوش آمدید کہتے ہیں سر آپ کو پروگرام میں۔ سر، یہ جو آج پریس کانفرنس کی گئی اور اس میں اعلان کیا گیا خاص طور پہ اب دھرنوں کا، پہلے تو ہم سمجھتے کہ شاید مطلب ایسے احتجاج کیا جائے کہ پلے کارڈ اٹھائے جائیں، یا تو یہ کیا پلان کیا گیا ہے، کتنے مقامات پر کراچی میں دھرنا دیا جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ دیکھیے، اصل ایشو تو دھرنے نہیں ہیں، دھرنے تو جو ہو رہا ہے اس کا ایک رد عمل ہے، اس لیے کہ پورے کراچی کے دل میں ایک پھانس چبھی ہوئی ہے اور وہ نکالنے والا کوئی نہیں ہے اس ملک میں۔ صورتحال یہ ہے کہ 4 مہینے ہو گئے ہیں، وزیر اعظم صاحب چند گھنٹوں کے لیے آئے تھے اور ایک اعلان کر کے گئے تھے یہاں سے 1100 ارب روپے کا، جس میں سندھ حکومت نے اس کے بعد شور مچایا تھا کہ اس میں اتنے ارب ہمارے ہیں، اتنے ارب ان کے ہیں، اتنے۔ تو اس کے بعد سے 4 مہینے ہو گئے ہیں، ایک کووڈ کی جو پوری فضا تھی، پھر اس کے بعد سیلابی صورتحال تھی، کراچی ڈوب گیا تھا، تباہ و برباد ہو گیا، اس کی پوری تباہی جو ہے وہ کھل کر سامنے آ گئی۔ ہونا یہ چاہیے تھا کہ کچھ ارجنٹ اقدامات ہوتے ہیں، ایمرجنسی میں کچھ چیزیں کرنی پڑتی ہیں کہ ریلیف دینے کے لیے۔ مثال کے طور پہ سڑکوں کو ٹھیک ہونا چاہیے، پیچ ورک ہونا چاہیے تھا۔ جن لوگوں کا کووڈ میں نقصان ہوا ہے، جو لوگ اس سیلاب کے اندر تباہ و برباد ہو گئے، جن کا کاروبار تباہ و برباد ہو گیا، گورنمنٹ کی طرف سے ان کو ریلیف ملنا چاہیے۔ دنیا بھر کی حکومتیں اپنے عوام کو ریلیف دے رہی ہیں، بالکل، لیکن یہاں پہ ہماری حکومت کو 1200 ارب روپے باہر سے فنڈنگ ہوئی تھی، یہ عوام کی طرف جانے والا پیسہ ہونا چاہیے تھا، لیکن اس 1200 ارب روپے میں سے بھی ان لوگوں کو سپورٹ نہیں دی گئی اس طرح سے جو دینی چاہیے تھی۔ لوٹ کھسوٹ کا سب شکار ہو گیا معاملہ، اور کراچی کی حالت اس وقت اس قدر خراب ہے کہ یہاں کچھ بھی نہیں ہے۔ ٹرانسپورٹ، دنیا کا سب سے بڑا شہر ہے، ٹرانسپورٹ سے محروم، دنیا کے چند 5 بڑے شہروں میں سے ایک ہے، بجلی سے، پانی سے۔ یہاں کے نوجوانوں کو تعلیم بک رہی ہے، یہاں پہ پرائمری تعلیم سے لے کے اعلیٰ سطح کی تعلیم یہاں پہ فروخت ہو رہی ہے۔ تعلیم اگر کوئی حاصل کر لے تو روزگار نہیں ہے، روزگار یہاں پہ یہ پورے ملک سے زیادہ روزگار پیدا کرنے والا شہر ہے، لیکن یہاں کے شہریوں کو روزگار نہیں دیا جاتا، یہاں کے نوجوانوں کو روزگار نہیں دیا جاتا۔ 6000 کے قریب ملازمتیں اناؤنس ہوئی ہیں اسکول کی، پرائمری اسکول کی۔ 341 سیٹیں جو ہیں وہ کراچی کے لوگوں کے لیے رکھی گئی ہیں اس میں۔ یہ ایسا ظلم و ستم ہو رہا ہے کہ کراچی بالکل اس وقت ایک بے یار و مددگار کیفیت میں، کہنے کو یہاں پہ 20-22 ایم این اے ہیں، کہنے کو یہاں پہ بے شمار ایم پی ایز ہیں، کہنے کو یہاں پہ صوبائی اسمبلی ہے، یہاں پہ وزیر اعلیٰ ہاؤس ہے، یہاں پہ گورنر بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن یہ نہ لیپنے کے ہیں نہ پوتنے کے ہیں۔ یہ کس مرض کی دوا ہیں یہ لوگ؟ اور پورا کراچی اس وقت بے کسی
اور ایک محرومی کی دلدل کے اندر دھنستا چلا جا رہا ہے. اور کراچی والوں میں سب سے زیادہ خراب چیز جو اس کے نتیجے میں پیدا ہو رہی ہے کہ ایک لاتعلقی کا عنصر ان کے اندر پیدا ہو رہا ہے کہ اب کچھ بھی نہیں ہے, کوئی نہیں ہے والی وارث. اچھا اسامہ صاحب, آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ جب سے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے دھرنا دیا گیا, پھر اس کے بعد اس دھرنے کو جو ہے نا ڈیزالو کیا گیا, پھر ہم مختلف ایشوز پہ دھرنے دیکھتے رہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کیا دھرنوں کے علاوہ اب ہمارے ملک میں اور کوئی حل نہیں رہ گیا اپنے مطالبات حکومتوں کے سامنے رکھنے کے لیے؟ ابھی حال ہی میں ہم نے سانحہ مچ کے حوالے سے دھرنے دیکھے کراچی میں, اور وہ مقامات بڑھتے گئے یہاں دیکھیں پورے شہر کو, لیکن چونکہ عوام کی ہمدردیاں ساتھ تھیں, عوام نے کوئی رد عمل کا اظہار نہیں کیا. آخری دن کچھ جگہوں پر کچھ ایسی واقعات پیش آئے, لیکن سر کیا یہ دھرنوں کا رجحان بڑھتا نہیں جا رہا ہے ہمارے اور خاص طور پہ اس شہر میں؟ بالکل صاحب نے صحیح کہا, پورے ملک میں بڑھ رہا ہے. جہاں جہاں لوگ دھرنے دے سکتے ہیں وہ دھرنے دینے کی طرف جا رہے ہیں. ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ ایسا اس لیے ہو رہا ہے کہ حالات بہت زیادہ خراب ہیں, سیاسی طور پہ, معاشی طور پہ, معاشرتی سطح کے اوپر. یہ ایک بحرانی کیفیت ہے جس میں اس ملک کے 20-22 کروڑ عوام بالکل اس دلدل کے اندر دھنستے چلے جا رہے ہیں. اس دھنستے ہوئی کیفیت میں وہ شور مچاتے ہیں, چیختے ہیں. تو حکومتوں کی ذمہ داری ہوتی ہے, اداروں کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اس موقع پہ سامنے آئیں, اور ریاستیں اور حکومتیں اور یہ ادارے ہیں ہی اسی کام کے لیے کہ عوام کی خدمت کریں, عوام کو ریلیف دیں. تو وہ ان تک اپنی بات پہنچانے کے لیے لوگ چیختے ہیں, شور مچاتے ہیں. ان کو سننا چاہیے, پتہ چلتا ہے وہ تو سنتے ہی نہیں ہیں. سنتے ہیں تو یعنی سر سندھ حکومت اور وفاقی حکومت دونوں کے خلاف یہ دھرنے دیے جائیں گے؟ نہیں, ہاں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ لوگ سن نہیں رہے, سننے کے بعد لوگ دھرنوں کی طرف جا رہے ہیں. اگر دھرنوں سے بھی یہ نہیں سنیں گے تو یہ ان سے پوچھنا چاہیے کہ تم لوگ کس مرض کی دوا ہو؟ تم نہ کچھ سنتے ہو, لوگ دھرنے دینے پہ مجبور ہیں, تم اس کے باوجود بھی توجہ دینے کو تیار نہیں ہو. صرف جو ہے لوٹ کھسوٹ کا ایک بازار گرم کیا ہوا ہے. تو لوگ دیکھیے اسٹیل مل والے دھرنے دے رہے ہیں, پورا کراچی دھرنے کے لیے نکلے گا انشاءاللہ تعالی. سر جب دھرنا دیا جاتا ہے تو کوئی یعنی مطالبات یا ایسی چیزیں جو کہ ظاہر سی بات ہے جن کا کوئی نہ کوئی سلوشن موجود ہو, کیونکہ اب ظاہر سی بات ہے کراچی کے مسائل کا حل کوئی ایک دن میں تو نہیں کیا جا سکتا نا سر, کہ مسائل کو حل کر دیا جائے گا, یا آپ کا کوئی ایسا مطالبہ ہوگا جی فلاں چیز جو ہے نا کراچی کو فراہم کر دی جائے, وہ فراہم کر دی جائے. تو ایم کیا بنایا گیا ہے سر؟ بڑے جو آپ کے مطالبات ہیں ان کو پورا ہونے میں تو شاید سال 2 سال, اگر حکومتیں سندھ حکومت اور وفاقی حکومت دونوں یہ فیصلہ کر لیں گے جی آپ کے مطالبات مان لیے جائیں گے, تب بھی بڑا ٹائم لگ جائے گا. تو کیا سر اس وقت تک دھرنے جاری؟ میرا خیال ہے آپ یہ بات, میں آپ کی اس بات سے بالکل اتفاق نہیں کرتا. مثال کے طور پہ مردم شماری کا مسئلہ ہے, اس میں کتنے سال لگیں گے؟ یہ تو آپ کو کاؤنٹ کرنا ہے نا. آپ کو ایک اربوں روپے کا بجٹ دیا گیا. سر جابس کے بھی مطالبات ہیں کراچی کے. نہیں میں چلے ہیں وہ سب جاب, مطلب یعنی اگر صرف مردم کسی بھی مطالبے آپ اس کا جائزہ لیں. یہاں پہ اس وقت ٹیچنگ جو اسٹاف ہے کراچی کے کالجز میں, یونیورسٹیوں میں بالکل نہیں. اس اسٹاف کو بھرتی کرنے میں کتنے دن لگیں گے آپ کو؟ آپ ان کو یعنی سر اگر وفاقی حکومت کی جانب سے یہ کہہ دیا گیا کہ ٹھیک ہے جی آڈٹ کر لیتے ہیں, تو پھر آپ کا دھرنا ختم ہو جائے گا؟ کس چیز کا آڈٹ؟ مردم شماری کا اگر آڈٹ کر لیا جائے. نہیں, سی سی آئی کے ایجنڈے پہ یہ موجود ہے, انہوں نے اس کے اوپر بات نہیں کی, اور اس پہ نہ صرف بات نہیں کی, یہ کہہ کے ٹال دیا کہ اس کو نومبر میں ایجنڈے پہ رکھیں گے. نومبر میں ایجنڈے پہ نہیں رکھا, اب کہا گیا ہے کہ جنوری میں ایجنڈے پہ رکھیں گے. ابھی تک ایجنڈے کا پتہ نہیں ہے, اور خلاف قانون حکومت نے کابینہ کے اندر اس کی منظوری دے دی. ایک چیز جو سی سی آئی کے ایجنڈے پہ موجود ہے, آپ نے اس کو کابینہ میں منظور کر لیا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ کراچی کے ایم این اے, کراچی کے ایم پی اے, چاہے وہ پی ٹی آئی کے ہوں چاہے ایم این اے کے ہوں, دونوں اس کیبنٹ کے اندر موجود ہیں. ماشاءاللہ دونوں جو ہیں وہ باہر آ کے اس کے خلاف باتیں کر رہے ہیں, اندر بیٹھ کے اس کے حق میں فیصلے کر رہے ہیں, اور ابھی تک ایم کیو ایم کابینہ میں بیٹھی ہوئی ہے. یعنی یہ تو زندگی اور موت کا مسئلہ ہے نا, اس پہ کس سے کیا بات کرنی ہے؟ آپ کو تو استعفے دے کے باہر آنا چاہیے, ابھی تک باہر نہیں آئے. اسی کیبنٹ کے اندر آپ نے کراچی کے کوٹا سسٹم کے اوپر فیصلہ کیا. یعنی اگر سی سی آئی کونسل آف کامن انٹرسٹ کے فیصلے کے مطابق وفاقی حکومت کہتی ہے کہ ٹھیک ہے جی ہم اس فیصلے کے حساب سے پھر آڈٹ کرواتے ہیں, پھر دھرنے ختم کر دیے جائیں گے. نہیں, آڈٹ تو طے شدہ ہے کہ 5% جو بلاکس ہیں وہ ری اوپن ہوں گے, ان کا آڈٹ وہ نہیں کیا گیا, اس پہ دھرنے ہو رہے ہیں. جی اچھا سر, یہ بھی میں جاننا چاہوں گا کہ کیا ان دھرنوں کے ذریعے یعنی رکاوٹیں بھی لگائی جائیں گی, کراچی تھوڑا سا ان علاقوں میں پیرالائزڈ بھی ہوگا, یا
बस अलामती धरने दिए जाएंगे और आम ट्रैफिक, लाइफ और इन चीज़ों को डिस्टर्ब नहीं किया जाएगा? देखिए, हमारी तो जो पूरी तहरीक है वो अवामी तहरीक है, पुरअमन अवामी तहरीक है, और हम ऐसी किसी चीज़ से इज्तनाब करते हैं कि जिससे अवाम परेशान हो। अवाम को परेशान किए बगैर जो मुज़ाहमत की शक्लें हो सकती है वो इख्तियार की जा सकती है। नहीं सर, जमहूरी हक है। माजी में आपकी तरफ से के इलेक्ट्रिक के खिलाफ धरना दिया गया, पूरी शाराय फैसल को ब्लॉक किया गया के इलेक्ट्रिक कई दफ़ा जो है। जी नहीं, आप करेक्ट कर लें इसको। के इलेक्ट्रिक के खिलाफ हमने एहतिजाजी मुजाहरे का ऐलान किया था। हम जलूस की शक्ल में वहाँ पे जाना चाहते थे। वहाँ पे गवर्नमेंट ने शेलिंग शुरू की, गवर्नमेंट ने फायरिंग की, गवर्नमेंट ने रास्तों को रोका, वरना हम तो सड़क के किनारे खड़े होकर एहतिजाज कर रहे थे। ये तो हुकूमत ने ये काम किया, उनको ये भी पसंद नहीं आता, तवक्को रखते हैं, यानी वो रोने भी नहीं देते। सिंध हुकूमत की जानिब से आपको तवक्को है कि मुज़ाहमत की जाएगी और बाय फोर्स आपको हटाने की भी कोशिश की जाएगी? सिंध हुकूमत ने के इलेक्ट्रिक के मसले पे ये काम किया। सिंध हुकूमत ने पाकिस्तान स्टील के मुलाजमीन जो वहाँ पे इस वक्त धरना दिए हुए हैं उनके खिलाफ FIR काटी है उन्होंने। तो हम नहीं समझते कि सिंध हुकूमत और वफाकी हुकूमत में कराची के हवाले से कोई फ़र्क है। और सिंध की हुकूमत तो कराची दुश्मन हुकूमत है। PTI की हुकूमत, उन्होंने ये ऐलान किया था, वो तो इस वक्त एक मरहले से गुजर रहे हैं, वो तो बेहिस हैं कराची के मामले में, कोई उनका लेना देना नहीं है। उनके पास 14 MNA इस शहर कराची ने PTI को दिए हैं, 14 MNA और 24 MPA दिए हैं, लेकिन उनका ताल्लुक 14 सेकंड के लिए भी कराची से कभी पैदा नहीं हुआ। आप समझते हैं सर कराची की आवाम का जो मैंडेट है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास है? मैंडेट तो दिया है शहर ने, लेकिन उस मैंडेट के जवाब में उन्होंने क्या दिया? यानी हकीकी मैंडेट उन्होंने मोहब्बत के जवाब में नफरत दी है। उन्होंने जो है वो इस एतमाद के जवाब में पीठ में छुरा घोंपा है। उन्होंने हमारी इस वोट के जो उनको दिया गया है उसके जवाब में उन्होंने कोटा सिस्टम दिया है। उन्होंने इस शहर कराची ने उनको झोलियां भर भर के जो है वो अपना ताउन दिया है, उसके जवाब में उन्होंने ये मर्दमशुमारी दी है कि आधी से ज्यादा आबादी, यानी आधी नहीं, आधी से ज्यादा आबादी, आधी से ज्यादा आबादी, 3 करोड़ से ज्यादा आबादी है इस वक्त कराची शहर की, दुनिया के तमाम बैनुल अक़वामी मेयारात के ऊपर रखते हुए। और UNO की रिपोर्ट के मुताबिक कराची की आबादी इस वक्त 3 करोड़ प्लस है। ठीक, अच्छा, मजीद आपसे गुफ्तगू करेंगे उसामा अली साहब, लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा वक्फा लेना चाहेंगे नाज़रीन। वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। और नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं कराची में जो धरने दिए जाएंगे उनके हवाले से, जो कि एक तहरीक चलाई जा रही है जमात इस्लामी की जानिब से, हक़ दो कराची को, जिसमें पहले रैली निकाली गई, मुख्तलिफ जलसे भी किए गए, और उसके बाद अब सेकेंड स्टेज यानी दूसरे मरहले के तौर पर, इसमें एक रेफरेंडम भी कराया गया, आवाम से राय भी ली गई, और अब सेकेंड स्टेज के तौर पे कराची में मुख्तलिफ मकामात पर धरने दिए जाएंगे। इसी वाले से बात करें, हमारे साथ मौजूद है रहनुमा जमात इस्लामी जनाब उसामा रज़ी साहब। सर, अब आपसे जानना चाहूँगा कि वो कौन कौन से मकामात हैं ख़ास तौर पे कराची के जहाँ पे धरने दिए जा रहे हैं? देखिए, हमने इब्तदाई तौर पे ये तय किया है कि हम कराची के हर ज़िले में ज़िलाई सतह के ऊपर धरना तहरीक को आगे बढ़ाएंगे। इस सिलसिले में हमारा कल धरना जो है वो नर्सरी पे होगा, शाराय फैसल के ऊपर। परसों 16 तारीख को धरना होगा ज़िला वस्ती में, ज़िला वस्ती के तहत, और उसके बाद ज़िला शर्क़ी के तहत अलादीन पार्क के ऊपर धरना होगा। और जुमे वाले दिन पूरे शहर में सैकड़ों मुकामात पे जुमे की नमाज के बाद तमाम मसाजिद के बाहर मुजाहरे भी होंगे, और जहाँ जहाँ लोग धरने दे सकते हैं वो धरने भी देंगे। और उसके बाद इस शहर कराची में हम शहर के तकरीबन 500 मुकामात के ऊपर अहम चौराहे, मोड़, यू टर्न, जहाँ जहाँ जो बाज़ार, उन तमाम जगहों के ऊपर बैक वक्त इस शहर में 500 मुकामात के ऊपर, क्योंकि आपको पता है इस शहर एक तरीके से पहिया जाम वाली सूरत हो जाएगी
آپ یہ کہہ سکتے ابھی ہیں ہم پہیا جام تو نہیں کہہ رہے. دیکھیے یہ جو کچھ لوگ کر رہے ہیں سڑکیں بلاک نا ہو وہ جائیں گی اس تو پہیا وجہ جام ہی ہوگا سے نا. یہ اس وجہ سے جو ہے یہ کام ہو رہا ہے کہ جو یہاں کے نمائندے ہیں وہ اپنا کردار ادا نہیں کر رہے ہیں, وہ کراچی دشمن نمائندگی کر رہے ہیں. جو یہاں کے ایم پی اے ہیں وہ کراچی دشمن ایم پی اے بنے ہوئے ہیں. یہاں کی اسمبلی کراچی دشمن اسمبلی کا کردار ادا کر رہی ہے. ہماری مرکزی قومی اسمبلی اور وفاقی کابینہ مستقل کراچی دشمن اقدامات کر رہے ہیں, عوام دشمن اقدامات کر رہے ہیں. تو جب ہمارے یہ حکومتی ادارے کراچی اور عوام دشمن اقدامات کریں گے تو لوگ دھرنوں پہ مجبور ہوں گے. ہم ایسی کوئی چیز کرنے سے اجتناب کریں گے جس سے عوام کو تکلیف پہنچے, لیکن جو حکومت پہ دباؤ ڈالنے کے لیے جو اقدامات ہو سکتے ہیں ہم وہ لیکن اقدامات سر کریں. 500 مقامات پہ اگر کراچی میں دھرنے دیے جائیں گے تو صورتحال تو کچھ ایسے ہی ہوگی نا کہ جس 500 طرح مقامات پہ مظاہرے کا میں نے کہا قومی نہیں. موومنٹ کی جانب سے جس طرح ماضی میں جو سیاست کی جاتی تھی کہ کراچی کا دیکھیے یہ تو پہیا آپ روک دیا بالکل جاتا تھا اور اس کے بعد یہ پھر متحدہ قومی موومنٹ کی سیاست سے اللہ بچائے, وہ تو چابی سے چلنے والا کھلونا تھا اور ہے. یہ جماعت اسلامی ہے, یہ پولیٹیکل ورکرز کی پارٹی ہے, یہ باشعور لوگوں کی جماعت ہے, یہ نظریاتی لوگوں کی جماعت ہے, تربیت یافتہ لوگوں کی جماعت ہے. یہ تو کوئی دہشت گرد اور اس طرح کے لوگ تو نہیں ہیں. تو سیاسی طور پہ پولیٹیکل موومنٹ کے لیے جو اقدامات ضروری ہیں عوام کو تکلیف پہنچائے بغیر وہ سارے اقدامات کیے جائیں گے, کیے جانے چاہیے. اگر کوئی نہیں کر رہا ہے تو اس پہ سوال اٹھنا چاہیے, اور میں سوال اٹھا رہا ہوں یہاں پہ آپ کے اس پروگرام کے توسط سے. ایم کیو ایم نے اس کے اوپر بات کی. ایم کیو ایم کیوں کابینہ میں بیٹھی ہوئی ہے؟ ایم کیو ایم کیوں ان فیصلوں کے اوپر سر جھکا کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ ایم کیو ایم کیوں کوٹا سسٹم کے اوپر بات نہیں کر رہی ہے؟ اور میں سوال اٹھا رہا ہوں ان صاحب سے کہ جو تنہا ایک لانڈری سے, ایک واشنگ مشین سے صاف ہو کے آئے ہیں اور ان کا دعویٰ ہے کہ وہ کراچی کے تعمیر کرنے والے جو ہے وہ کراچی کے سٹی ناظم رہے ہیں. میرا سوال ہے کہ آپ نے نعمت اللہ خان کے بعد اس شہر کراچی کی ترقی کے لیے کوئی ایک کام بھی کیا؟ آپ اس کی نشاندہی تو کیجئے. ایک قطرہ پانی آپ نے اس شہر میں بڑھایا؟ آپ نے سرکولر ریلوے کا نظام آپ کے دور میں ختم کر دیا گیا. آپ کے دور میں کراچی ٹرانسپورٹ کارپوریشن کو بند کر دیا گیا, اور آپ کے دور میں عوام کی ان بنیادی سہولتوں کو ختم کرنے کے باوجود یہ ساری نمائندگیاں آپ لے کے اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کیبنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. آپ لوگ یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو یہ جو پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم کو شہر کی نمائندگی حاصل ہے, یہ کراچی دشمن نمائندے بن گئے ہیں, عوام دشمن نمائندے بن گئے ہیں. اور جب عوام کے یہ نمائندے ان سے دشمنی پر اتر آئیں تو عوام اور کیا کرے سوائے احتجاج اور دھرنے کے؟ عوام کے پاس اور کیا بچتا ہے؟ سر سندھ حکومت سے, وفاقی حکومت سے کسی نے مذاکرات یا رابطہ کرنے کی کوشش کی آپ سے, آپ کی جماعت سے؟ نہیں, اس وقت ہم سے کسی نے کوئی رابطہ نہیں کیا ہے. اچھا, یعنی ابھی تک کسی قسم کا کوئی رابطہ؟ ویسے ہمارا سندھ حکومت سے اس سے پہلے ہم نے ملاقات کی تھی, ہم نے مطالبات ان کے سامنے رکھے تھے. ہم نے ان سے کہا تھا کہ آپ کونسل آف کامن انٹرسٹ میں اس پر بات کیجئے, اور انہوں نے ہم کو یہی کمیونیکیٹ کیا کہ انہوں نے بات کی ہے. اس کی وجہ سے یہ ایجنڈا مؤخر ہوا ہے اور اگلی میٹنگ میں اس ایجنڈے پر بات ہوگی. اچھا سر, کیا کہنا چاہیں گے عوام سے, یعنی ان دھرنوں کے حوالے سے کیا اس پروگرام کے توسط سے کیا اپیل؟ دیکھیے میری عوام سے درخواست ہے, اپیل ہے کہ کراچی کی تباہی و بربادی اپنے انتہاؤں کی طرف جا رہی ہے. ہمارے بچوں کا مستقبل, ہمارے بھائیوں کا مستقبل, اس شہر کی عورتوں کا, بچیوں کا مستقبل بالکل اس وقت اندھیرے کے اندر ایک ڈوبتا ہوا منظرنامہ ہے ہمارے سامنے. لہٰذا مایوس ہونے کے بجائے اپنے اندر احتجاج کی صلاحیت پیدا کریں اور میدان میں نکل کر کام کریں, جیسے کہ آپ اس سے پہلے آپ کے آباء و اجداد نے اس شہر, اس ملک کو حاصل کیا تھا ایک تحریک کے ذریعے. اس ملک کو سنوارنا بھی ہے, لیکن اس کے لیے بھی آپ کو سیاسی تحریک کا حصہ بننا پڑے گا. جماعت اسلامی کراچی کی تہذیبی اور سیاسی نمائندگی کرنے والی سب سے منظم جماعت ہے, تربیت یافتہ جماعت ہے, اور ہم نے اس شہر میں ڈیلیور کر کے دکھایا ہے. ہم اپنی کارکردگی کی بنیاد پہ عوام سے اپیل کر رہے ہیں کہ آپ ہمارا ساتھ دیجئے, اس دھرنا تحریک کا پرامن دھرنا تحریک کا حصہ بنیے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ اسامہ رضی صاحب, آپ نے ہمارے پروگرام میں شرکت کی. ناظرین, رہنما جماعت اسلامی اسامہ رضی ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کا کہنا یہ تھا کہ آپ اگر کراچی کے مسائل کا حل چاہتے ہیں تو آپ لوگ پھر اس میں جماعت اسلامی کا ساتھ دیں. بہرحال ناظرین, اب اس پروگرام میں آپ کو ایک ایسی جگہ لے کر جائیں گے اور آپ کی ملاقات کرائیں گے جو کہ واقعی ایک جسے ہم کہتے ہیں کہ محنت میں عظمت ہم بچپن سے پڑھتے چلے آ رہے ہیں. تو کیا ہوتی ہے یہ محنت, آئیے آپ کو ہم وہ دکھاتے ہیں.
जी नाजरीन, आज जिस तरह मैंने अपने प्रोग्राम में भी अनाउंस किया है कि आपकी मुलाकात मैं एक ऐसी शख्सियत से कराऊंगा जो वाकई बहुत इज्जत के लायक है। हमारे माशरे में बहुत से लोग बहुत रोना रोते हैं कि जी बेरोज़गारी है, काम नहीं है, चीज़ों को उसका जो तमाम इल्ज़ाम है वो हालात पे डालते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी मौजूद हैं जो कि इन तमाम हालात के बावजूद अपने घर को संभालने के लिए, अपने वालिदैन का ख्याल रखने के लिए, अपने भाई बहनों का ख्याल रखने के लिए मेहनत करते हैं और दुनिया में ऐसे ही लोग कामयाब होते हैं। मैं समझता हूँ जितने अज़मत वाले ये लोग हैं शायद दुनिया में ऐसे अज़मत वाले लोग आपको कम मिलें। तो आपकी मुलाकात आज हम कराने जा रहे हैं एक ऐसे बच्चे से जिसने तकरीबन 6 या 7 साल से वो काम कर रहा है सिर्फ अपने घर वालों का पेट पालने के लिए। यानी जब से उसके वालिद साहब माजूर हुए उसके बाद से उसने इस बात का बीड़ा उठाया और इस छोटी सी उम्र में एक सेल्फ मेड होने की जो बेहतरीन मिसाल है वो ये बच्चा देता है। सोशल मीडिया पे आप ये तमाम चीज़ें देख रहे होंगे, लेकिन इसलिए मैंने फ़ैसला किया कि मैं अपने आज के प्रोग्राम में यानी आपकी मुलाकात कराऊं उस बच्चे से और उससे हम बातें भी करें। सबसे पहले हम इनकी आपसे मुलाकात कराते हैं। अस्सलाम वालेकुम, यहाँ मेरे पास आइएगा। सलाम जी। क्या नाम है बेटा आपका? अब्दुल वारिस नाम है। अब्दुल वारिस, ये सबसे पहले मुझे बताइएगा कि आप क्या यहाँ पे बिजनेस कर रहे हैं, क्या चीज़ फरोख्त कर रहे हैं? मैं गुलाब जामुन, डोनट्स और मैकरोनी, पिज़्ज़ा बाइट वगैरह यहाँ पे जो है बेचता हूँ। तो ये 3-4 चीज़ें मेरे पास होती हैं और ये घर के बने हुए होते हैं, रोज़ बना के लाता हूँ और यहाँ पे बेचता हूँ मैं। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आप तकरीबन कितने अरसे से यहाँ पे ये चीज़ें फ़रोख्त कर रहे हैं? मुझे तकरीबन 3 महीने हुए हैं ये काम करते हुए ना। अच्छा जी। इसके अलावा और क्या काम करते हैं? किस वक्त यहाँ पे आते हैं आप? मैं यहाँ पे तकरीबन 9 बजे तक आता हूँ और इसके अलावा जो मैं काम करता हूँ मार्केट में काम करता हूँ, कपड़े की जॉब करता हूँ, मैं कपड़े का काम करता हूँ मतलब। अब वहाँ पे कितने बजे जाते हैं और कितने बजे वहाँ से वापस आते हैं? मैं वहाँ पे 11 बजे जाता हूँ और 8 बजे वहाँ से वापसी आ जाता हूँ। अच्छा, तो बेटा घर में आपके कौन कौन होता है? यानी ये जो काम आप कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है आपकी इस वक्त पढ़ने की उम्र है, लेकिन फिर भी आप ये काम कर रहे हैं। कौन कौन आपके घर में होता है? मेरे घर में वालिद साहब हैं, वालदा हैं और जो है बहन भाई होते हैं मेरे। अच्छा, तो किस वजह से आपने इतनी छोटी सी उम्र में कपड़े का काम और ये काम स्टार्ट किया? बस यही था कि ये काम जो स्टार्ट किया था हमने अभी वैसे कुछ सोच के स्टार्ट किया था कि ये सुपर डोनट्स के नाम से एक दिन नाम बन जाएगा हमारा ये डोनट्स का, तो ये सोच के हमने काम शुरू किया था ये। अच्छा, ये मैं नाजरीन को दिखाना भी चाहूँगा कि ये सुपर डोनट्स के नाम से ये इनका ब्रांड है और ये जो है ये मौजूद है, आप देख सकते हैं। ये होममेड डोनट्स हैं। ये कौन बनाता है डोनट्स, ये बताइएगा? ये वालदा बनाती है, मेरे घर में बनते हैं, वालदा बनाती है मेरे ये डोनट्स ना। जी। क्या इस एक बॉक्स की क्या प्राइस होती है? ये एक बॉक्स के 150 प्राइस होते हैं। इसके अंदर 3 पीस होते हैं और चॉकलेट होते हैं और ये एक और फ्लेवर होता है ग्रीन। अच्छा, मुझे ये भी बताइएगा इसके अलावा और क्या क्या चीज़ फरोख्त करते हैं? ये गुलाब जामुन होते हैं जो घर के बने हुए और मैकरोनी। वो मुझे गुलाब जामुन भी ज़रा दिखा दीजिएगा। ये गुलाब जामुन। अच्छा, ये नाजरीन ये बिल्कुल इस वक्त गरम गुलाब जामुन आप देख रहे होंगे, भाप इन पे आई हुई है और ये गरम गुलाब जामुन जो है ये मौजूद है। ये भी घर के हैं? जी जी, घर के बने हुए हैं, ये भी बिल्कुल फ्रेश बने हुए होते हैं, उसने बना के लाते हैं जी। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि अंदाजन कितना आप सेल कर लेते हैं, कितनी चीज़ें बेच लेते हैं? यहाँ पे अंदाज़ा 2000, 2500, 3000 रोज़ के हिसाब से, जैसे जिस दिन जैसा काम हो गया। अच्छा, चले माशाल्लाह, बहुत बड़ी बात है। तो यहाँ से कितने बजे तक आप फ्री हो जाते हैं, यानी तमाम चीज़ें आपकी बिक जाती हैं? मेरे यहाँ पे तकरीबन कभी 1 भी बज जाते हैं, कभी 2 भी बज जाते हैं, तो अलग अलग टाइम से चला जाता हूँ। कभी देर लेट हो जाती है, बहुत नई माल बिकता तो मैं लेके चला जाता हूँ वापसी। अच्छा, ये इतनी ज़बरदस्त सी स्पोर्ट्स साइकिल जो है ये आपने कब ली? इसकी भी नाज़रीन एक बहुत अच्छी कहानी है, ये आपको वारिस खुद बताएंगे। ये स्पोर्ट्स साइकिल आपने कैसे ली, कितने की ली, कैसे बनाई? ये साइकिल मुझे गिफ्ट मिली है और जो मेरे पास दूसरी साइकिल थी वो मेरे पास घर पे रखी हुई है। वो ये साइकिल नहीं है जिस पे मैं बेचता था, ये अभी ही मेरे पास आई है, ये मुझे किसी ने गिफ्ट करी है। अच्छा, ये वाली साइकिल अभी किसी ने गिफ्ट की है, स्पोर्ट्स साइकिल। अच्छा, ये भी मैं चाहूँगा कैमरे को कि दिखाएं कि ये एक टेबल है, इस पे ये चीज़ें मौजूद हैं। ये इस टेबल के ऊपर लगाते हैं आप? जी जी, रोज़ ये इस टेबल पे भी लगाता हूँ, साइकिल पे भी थोड़ा सा राउंड मारता हूँ, बेचता हूँ। अच्छा, यानी ये बेसिकली नाजरीन ये आप देख रहे होंगे पेशावरी सूप यहाँ पे है।
खिलाफत चौक पापोश नगर पे। मैं चाहूँगा कि ये भी आपको हम थोड़ा सा दिखाएं कि पेशावरी सूप मौजूद है, क्योंकि सर्दियों का सीज़न है तो काफ़ी लोग यहाँ पे पेशावरी सूप जो है ना वो उससे लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए आते हैं, और ये जो लोग यहाँ पे आते हैं वो फिर ये मीठी सौगात जो है यहाँ से लेके जाते हैं। अच्छा नाज़रीन, आपको हम ये भी बताना चाहेंगे कि अब्दुल वारिस जो हैं वो माशाल्लाह इतने मुहज़्ज़ब हैं कि जब मैंने इनसे इजाज़त ली कि मैं आपसे बात करना चाहता हूँ तो इन्होंने साफ कह दिया कि जी ये सूप वाले से पहले आपको इजाज़त लेनी पड़ेगी, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है मैं किसी की शॉप के आगे खड़ा होता हूँ तो वो बुरा ना मान जाए। तो मैंने बाकायदा जाके फॉर्मली पेशावरी सूप वालों से परमिशन लेके फिर इन्होंने मुझसे हामी भरी। दूसरी बात नाज़रीन, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि इस बच्चे की खुददारी को मैं सलाम पेश करता हूँ। मैंने इससे फ़ोन पे इससे पूछा कि आपको कोई गिफ्ट तो नहीं चाहिए, क्योंकि मुझे बड़ा यानी जब ये चूँकि हमारे CEO आमिर मसूद शेख साहब ने जब मुझे वीडियो भेजी मुझे बड़ा वो हुआ, और मैंने उसी वक्त उनसे कहा कि मैं आज ही के प्रोग्राम में जो है ना इस बच्चे को कवर करूँगा। तो मैंने कहा बेटा आपको गिफ्ट चाहिए, आपकी साइकिल का हम बंदोबस्त करते हैं। इस बच्चे ने साफ मना कर दिया कि नहीं जी मैं आपसे कोई गिफ्ट नहीं लूँगा, मैं आपसे साइकिल नहीं ले सकता, मेरे माँ बाप ने मना किया हुआ है। हाँ मेरी आप चीज़ें ज़रूर ख़रीद सकते हैं, मुझे वो चीज़ें ख़रीदनी है। अच्छा मुझे बताओ बेटा, ये डोनट्स अगर हम आपके ख़रीदना चाहें तो? जी मिल जाएंगे आपको, डोनट्स हैं मेरे पास। अच्छा ठीक है, तो हम आपसे आपके डोनट्स भी ख़रीदेंगे। तो यहाँ से जाने के बाद आप क्या करते हैं, घर में क्या मशगला होता है, टीवी वगैरह देखते हैं या नहीं? नहीं, मैं कुछ भी नहीं देखता। मैं यहाँ से जाने के बाद कल की तैयारी करता हूँ, और मतलब जो काम होता है वो करता हूँ, और जो उसके बाद सो जाता हूँ, सुबह उठ के वहाँ आ जाता हूँ। अच्छा भाई बहन आपके कितने हैं? 5 बहन भाई हैं हम। अच्छा भाई भी आपके यहाँ मौजूद हैं? आपने कहा था मौजूद होंगे, कहाँ है? अच्छा बेटा इधर आओ आप। ये इनके अब्दुल वारिस के छोटे भाई हैं तारिक जी। बेटा आप पढ़ते हो या जाते हो, स्कूल जाते हो? मदरसे जाते हैं। मदरसे जाते हैं जी। तो अच्छा आपने बेटा कहाँ तक तालीम हासिल की, पढ़ा है आपने या नहीं पढ़ा? नहीं मैंने कुछ भी नहीं पढ़ा, मदरसे ही जाते हैं हम दोनों भाई बस। अच्छा किस टाइम पे मदरसे जाते हैं आप? सुबह में जाता हूँ, मतलब वहाँ शॉप जाने से पहले। अच्छा जी। नहीं माशाल्लाह बड़ी बात है कि आप इतनी मेहनत का काम कर रहे हैं। तो अच्छा यहाँ पे मतलब लोग आते हैं कुछ आपको ऑफर करते हैं कि हम आपके ये कर देते हैं, आप उनको ये मुझे बताइएगा ज़रा। मुझे ऑफ़र करते हैं, बहुत सारी ऑफ़र करते हैं, लेकिन मुझे नहीं चाहिए किसी भी तरह की, मतलब ऑफ़र नहीं लेता मैं। अच्छा जी। यानी अगर आपसे कोई चीज़ खरीद ले तो वो और बात है, लेकिन आपको वैसे कोई मदद नहीं चाहिए। ये आपकी ये तरबियत किसने, घर वालों ने की है या खुद आपने ये सोचा? ये मुझे घर वालों ने सिखाया कि जब आपके पास सब कुछ है, मतलब आप कमा सकते हो, तो आप किसी से भी ऐसे हेल्प नहीं लो, आप किसी और का हक नहीं मारो। अच्छा मुझे ये कम से कम 10 पैकेट्स जो है ना ये डोनट्स के मैं आपसे लेना चाहूँगा। और नाज़रीन आप लोगों से भी ये मैं दरख्वास्त करूँगा कि आप लोग भी जो है ना देखिए बात ये होती है कि आप लोग बड़े बड़े ब्रांड्स पे चले जाते हैं, वहाँ से महंगी चीज़ें ख़रीद के ले आते हैं, लेकिन अगर आप ये देखें कि कोई शख्स इस कदर मेहनत कर रहा है तो मैं आपसे ज़रूर दरख्वास्त करूँगा कि अगर आपने वाकई घर में डोनट्स लेने हैं तो इस बच्चे से ख़रीद के आप वो डोनट्स लें। आपको यानी लुत्फ़ भी आएगा और एक तरीके से इस बच्चे की मदद भी होगी, इस बच्चे की खुददारी के जज्बे को मज़ीद तक़वियत मिलेगी। अच्छा मैं यहाँ ये मुझे अगर आप किस तरह इसको पैक किस तरह करते हैं, किस तरह देते हैं, नहीं कोई शॉपर में देते हैं? जी शॉपर में दे दूँगा मैं, मेरे पास शॉपर हैं। और जो पैक इसको करते हैं, पहले इसके अंदर स्टिकर लगा के बॉक्स के अंदर रखे जाते हैं, उसके बाद इसको पैक करा जाता है, इसमें उससे स्टेपलर से पैक करते हैं। अच्छा और डेली के तकरीबन कितने डोनट्स आपकी अम्मी जो हैं वो बना लेती हैं? वो बना लेती हैं 50 डोनट्स, ये 40-50 इस तरह से बना। अच्छा 40-50 डोनट्स वो बना लेती हैं। चलें कुछ कहना चाहेंगे जो लोग आपको इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं उनसे कुछ कहना चाहेंगे, या अपनी सेल के हवाले से? देखें एक मार्केटिंग भी एक चीज़ होती है ना कि इंसान अपना बिजनेस कर रहा है तो उसकी मार्केटिंग करता है। आप क्या कहेंगे अपनी डोनट्स और इन चीज़ों की खुसूसियात के हवाले से? मतलब ये जो डोनट्स हैं, मैं चाहता हूँ कि बस मेरी मार्केटिंग हो, ये मतलब पहुँचे लोगों तक, ये नाम पहुँचे, और ये बस मेरा डोनट्स का ब्रांड बने, बस मैं ये चाहता हूँ। अच्छा जी। फ्यूचर में क्या प्लान किया है, कोई डोनट्स को इसको मज़ीद फ़रोग़ देंगे, क्या करेंगे? जी इसको मज़ीद बढ़ाएंगे काम को। हम ये चाहते हैं कि बस हमारा ये डोनट्स का काम है ये बढ़ जाए, और ये मैंने सिर्फ ये चीज़ें इस वजह से गुलाब जामुन और ये रखी हुई है कि मेरा थोड़ा सा काम चले। एक चीज़ तो सब कोई डोनट्स नहीं खाता, तो गुलाब जामुन ले लेते हैं या मैकरोनी ले लेते हैं, तो इस तरीके से मैंने सिर्फ अभी रखी हुई है काम चलाने के लिए।
ورنہ میرا جو پلان ہے یہ ڈونٹس کا ہی ہے کہ میں ڈونٹس کا نام بڑھاؤں, کام اس کا کروں جی. اچھا, میں عبدالوارث اپنے ادارے کی طرف سے آپ کو میں چاہوں گا, کیونکہ آپ نے کہا تھا مدد تو نہیں لیکن کم از کم میں کوئی آپ کو یعنی آپ کا منہ تو میٹھا کر سکتا ہوں نا, تو میری طرف سے یہ ایک کیک آپ کے لیے, ٹھیک ہے نا. ویسے تو آپ خود ڈونٹس بناتے ہیں لیکن یہ کیک یہ میں ویسے آپ کو دے رہا ہوں کہ آپ نے اتنی آپ کی اپریسیشن کے لیے, آپ چاہیں تو یہاں رکھ دیں. اور کچھ ریفریشمنٹ ہے وہ بھی آپ لیجئے گا, کیونکہ ظاہر سی بات ہے یہ کچھ چپس اور ریفریشمنٹ ہے, یہ آپ کے لیے اسپیشلی, کیونکہ آپ نے اتنی اس سے منع کر دیا تھا, لیکن پھر بھی ہم دوبارہ بھی آپ کے پاس آئیں گے. ناظرین, امید کرتے ہیں آپ کو اندازہ ہوا ہوگا کہ کتنے خوددار لوگ آج بھی اس معاشرے میں موجود ہیں, اور بڑی خوشی ہوئی مجھے. اللہ تعالیٰ اس بچے کو بہت کامیابی عطا فرمائے. ہم لوگوں سے جس قدر ہو سکے ہمیں ایسے بچوں کی حوصلہ افزائی کرنا چاہیے. تو بس اب یہاں پہ میں کچھ دیر یہ ڈونٹس کی شاپنگ کروں گا اور ان سے کچھ مزید باتیں کروں گا. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.